یہ نظر، یہ نیاز، یہ میراد، یہ قیام، یہ سلام، یہ کرسی، یہ کاغذ، یہ چادر، یہ اگربتی، یہ موم بتی، یہ فاتحہ، یہ درود، یہ کھچڑا، یہ ملیدہ، یہ حلوہ، یہ شربت، لوگ کہتے ہیں ناجائز ہے. ان سے پوچھے کیوں ناجائز ہے؟ کہا حضور کے زمانے میں نہیں تھا اس لیے ناجائز ہے. ان سے کہیے کہ حضور کے زمانے میں تو آپ بھی نہیں تھے، کیا آپ بھی ناجائز ہیں؟ سبحان اللہ ابا بھی نہیں تھے تو آپ کے ابا بھی ناجائز ہیں؟ کہا آپ ناجائز باپ کی ناجائز اولاد ہیں. قسم خدا کی چھچندر گلے میں اٹکا دوں گا، میرا نام ہے پڑے گی جہاں میں مگر میرا تاج شریعت.